عليكم ناظرين ساتھیوں میں حاضر ہوں آپ ہم اسٹیڈیم کی طرف جا رہے ہیں یہ راستے میں اسکول یا کالج ہے اس میں بچے کھیل رہے ہیں کالم جلدی گئے تو بچے تھے آج شاید کلاسوں میں ہیں باہر نہیں ہیں تو یہاں پر بلغاریہ میں رائٹ ہینڈ ڈرائیو ہے اچھا یہاں پہ پارکنگ ان لوگوں نے وسیع بنائی ہے کہیں پہ پارکنگ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہیں پہ ٹریفک کی بلاکیج کا مسئلہ نہیں ہے اور ٹریفک کے قوانین کی بڑی ٹھیک طریقے سے پابندی کرتے ہیں اور اگر جہاں پہ کوئی سڑک پہ پاؤں رکھ دے پیدل چلنے والا تو گاڑی رک کر اس کو کراس کرنے دیتی ہے بے ہنگم سی ٹریفک یہاں پہ نہیں ہے اور لوگ اکثر فٹ پاتھ یوز کرتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی سکوٹریاں میں نے دیکھی ہیں یہاں پہ بہت چھوٹی تو وہ اس میں لوگ مرد و خواتین چل رہے ہیں اور یہاں پہ ایک مسئلہ ہے اچھا یہاں پہ لوگ سگریٹ زیادہ پیتے ہیں میں نے دیکھا ہے نوجوانوں کو تو میل کو اور بڑی عمر کی عورتیں بھی اور مرد بھی سموکنگ زیادہ کرتے ہیں میں نے دیکھا ہے کہ نظر آئے ہیں سموکنگ کرتے ہوئے اور ڈرائیور تو پاکستانی ڈرائیوروں کی طرح یہاں پہ زیادہ سموکنگ کرتے ہیں اور فلیٹ سسٹم یہاں پہ عمارتیں ہیں اور ہر فلیٹ کو انہوں نے بالکونی اور کھڑکیاں سورج کے لیے دی ہیں یہ ہم روڈ کے ساتھ ساتھ گرین بیلٹ انہوں نے چھوڑی ہوئی ہیں گرینری کا خاص خیال رکھا گیا ہے رش گرین سے یہ ہم روڈ کو دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہ بس اسٹاپ ہے یہاں پہ تو نیچے آفس ہیں اوپر رہائشی بلڈنگ ہیں یہاں پہ اور وہ لاٹھی کے ساتھ ایک گڑیا بھی جا رہی ہے جہاں پہ روڈوں کا میں آپ کو نظارہ کرا دوں اچھا رش کسی جگہ پہ بھی میں نے نہیں دیکھا میں مال میں بھی گیا ہوں ہاں مہنگا بہت زیادہ ہے یہ عام جو ہوائی چپل ہمارے شہروں میں ملتے ہیں 500-700 کے وہ یہاں پہ ہیں جی 5500 کے بڑی حیرانی کی بات ہے میں لینے گیا وہاں پہ تو بڑا حیران ہوا خوراک البتہ اتنی مہنگی نہیں ہے پھل شل